بہرحال حفصہ رضی اللہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نکاح میں آ گئی, اور نکاح میں آنے کے بعد جو ہے پھر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھرانے میں شامل ہو گئی. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھرانے میں آلریڈی پہلے سے دو عورتیں موجود تھیں, حضرت خدیجہ کا تو انتقال ہو چکا تھا, مائی جو ہے ہماری سودہ رضی اللہ موجود تھی, اس کے بعد مائی عائشہ رضی اللہ موجود تھی, اور اب آئی حفصہ رضی اللہ گھر کے اندر آئی. اب یاد رکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آنے کے بعد جو آپ کی ازواج تھی اس میں دو گروپ بڑے نمایاں گروپ ہے, مطلب آپ کی بیویوں کے اندر دو گروپس تھے یا دو گروپ لیڈرس تھے آپ کی بیویوں کے اندر جو دو گروپس چلاتے تھے. اب دیکھیے اس میں کوئی برائی نہیں ہے, یہ جب سوکنیں ہوتی ہے ساتھ تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو سپورٹ کر دیتی ہے, تو یہ ہیومن نیچر ہے, اس کو آپ ادر وے یا نگیٹو نہیں لینا چاہیے. دو گروپس تھے, ایک گروپ کے اندر مائی عائشہ مائی سودا اور دیگر تھیں, اور ایک گروپ مائی حفصہ چلاتی تھی, مطلب یہ لیڈرشپ تھی دو. اور جیسے ہی مائی حفصہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی مائی عائشہ کو تھوڑا گرا گزرائی, تھوڑا سا ہیوی گیا, مطلب اس کو بولتے ہیں نا دل تھوڑا سا وہ ہو گیا, مطلب دل بھاری ہو گیا جس کو بولتے ہیں. اب اس کو بھی آپ غلط معنی میں نہ لیں, انسان ہونے کے ناطے یہاں کمپٹیشن تھا نبی کی قربت کا, کسی ایک شخصیت کا نہیں تھا. تو جو جتنا قریب ہوں گا دنیا میں وہ اتنا قریب ہوں گا جنت میں, جو جتنا قریب ہوں گا رفاقت حاصل کریں گا وہ اتنا علم حاصل کریں گا, اتنی نبی سے محبت ملنے سے, چونکہ نبی اللہ کے سب سے محبوب تھے وہ سب سے محبوب بن جائیں گے. سمجھ رہے نا, نبی دنیا میں اللہ کو سب سے محبوب تھے صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی کا جو محبوب ہے مطلب وہ اللہ کے محبوبوں میں سے شامل ہو جاتا ہے. سمجھ رہے نا, چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبوب اللہ کو کوئی نہیں ہے دنیا میں, اور ہر آدمی آپ سے محبت کرتا اور آپ کی قربت چاہتا ہے چاہے جس بھی اعتبار سے مل جائے, ہے نا. ایسی بھی ہم نے عورتیں دیکھی, ام سلیم رضی اللہ کے گھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے, کبھی آرام کرتے, دوپہر کے وقت ہوتا تو پسینہ آپ کے سر سے ٹپکتا, گرمی ہوتی شدید, تو ام سلیم رضی اللہ ایک کانچ کی کوئی چیز رکھتی ہوئی پسینے کو جمع کر لیا. محبت کی اتنی قربت ہوں گی, ظاہر سی بات ہے ایک عورت کیا کر سکتی, اور اللہ کے رسول سے ان کا دور کا رشتہ تھا, بہت دور کا تھا, لیکن دور کا رشتہ بھی اللہ کے رسول سے ہونا بہت بڑی بات ہوتی ہے. کوئی بڑی شخصیت ہے, کوئی بڑا انسان ہے, تو آپ دور سے پہچان رہے تو بولتے ہمارے سسر کے بہت اچھے دوست کے انہوں پہچان کے, وہ بھی پہچان ہے, یہ تو بڑا آدمی, ہمارے کہیں سے بھی لنک جڑ گیا تو جڑ گیا. تو یہ بھی دور سے رشتوں میں آتی تھی, بہت دور سے جاتا, ٹھیک ہے, بہرحال. تو لیکن قربت تو ہر آدمی نبی سے چاہتا تھا, تو بیویاں ہونے کے ناطے ان کا ایک دوسرے سے کمپیٹ کرنا کوئی نئی چیز نہیں تھی, یاد رکھے اس کو کوئی ادر وے نہ لے. سیکنڈ, ہیومن نیچر بھی ہے تھوڑا سا. اچھا, مائی عائشہ کو تھوڑا مائی حفصہ سے کیوں ہوا ایسا دل تھوڑا سا, وہ اس وجہ سے ہوا کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے چہیتی بیوی تھی, ابھی مائی سودا نے تو اپنی باری بھی ان کو دے دی تھی بعد میں, ٹھیک, ابوبکر صدیق کی بیٹی تھی, اور عمر ابن خطاب کا بھی تو اپنا مقام تھا, ظاہر سی بات ہے نمبر ٹو پہ تھے محبت میں, یہ تھری پہ جس کو کہیں گے. سائل نے سوال کیا, عمر بن عاص رضی اللہ عنہ اس کے راوی تھے حدیث کے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال ہوا کہ آپ کو کون سب سے محبوب ہے, تو آپ نے کہا عائشہ, تو کہا نہیں مردوں میں, اس کا باپ اس کا والد, سمجھ رہا, عمر ابن خطاب اس کے بعد آتے ہیں, ٹھیک. تو لیکن پھر بھی سمجھے نا, ایک وہ ایسے خاندان سے تھی جو اب تک ان کا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا معاملہ, اللہ کے رسول سے دوستی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ساری چیزیں تھیں, اب ابوبکر اور عمر بھی کوئی معمولی شخصیت نہیں, بہرحال. تو تھوڑا سا امہات المومنین دو گروہوں میں یہاں بٹتی, یاد رکھیں. اس کے بعد کی آنے والی یا تو ادھر سے شامل ہوں گی یا تو ان کا پارٹ بننے والی, یاد رکھیے, ٹھیک. لیکن یہ کمپٹیشن کیوں تھا, نبی سے قربت حاصل کرنے, جلن کی وجہ سے نہیں, غیرت کی وجہ سے, سمجھ رہا, جلن نہیں ایک غیرت ہوتی ہے. جیسا کہ کوئی انسان کو آپ دیکھیں کسی کی خدمت کر رہا ہے, اللہ سے کچھ کام لے رہا ہے, تو آپ بولتے اس کے بدلے میں ہو جاتا, تو یہ جلن نہیں ہوتی ہے, آدمی نہیں بولتا اللہ اس کو ہٹا دے اور مجھے ڈال دے, کاش, سمجھ رہا. تو یہ فطری جذبہ ہے, اس میں کوئی برائی نہیں ہے, اندر نیچرل, ٹھیک. اور شوقن ہونے کے ناطے, اردو میں یہی لفظ ہے تو میں یہ کہہ رہا ہوں, میرا ٹھیک, ویسے بہن ہوتی ہے وہ, لیکن اور لفظ نہیں ہے سمجھانے کے لیے, مطلب مور دین ون وائف جب ایک ساتھ ہوتے ہیں
تو بہرحال تھوڑا سا غیرت کا ہونا یہ بالکل عام بات ہے. ہم نے کئی روایتوں میں دیکھا کٹورا پھینک دی ایک دوسرے کا, سالن کا جو معاملہ ہو. بہرحال ابھی تفصیلات کا موقع نہیں, میں وہ سیرت میں رکھ چکا ہوں. تو یہ نبی سے قربت حاصل کرنے کے لیے تھا, اس کے علاوہ اور کوئی اس کے پیچھے کوئی حسد جلن لڑائی جھگڑا خاندانی جھگڑا نہیں نہیں کچھ بھی نہیں تھا. یاد رکھیے امہات المومنین انسان تھی, انسان ہونے کے ناطے وہ جذبات جو انسانوں میں چھلکتے ہوتے ہوتے ہیں اور نبی سے قربت ہر انسان چاہتا ہے, تو یہ تو اور قریب ہونا چاہتی تھی بیویوں ہونے کے ناطے اس دنیا میں اور آخرت کے اندر. بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مائی حفصہ کی شادی ہو گئی, آپ کے گھرانے میں آ گئی. آپ جب شامل ہوئی تو آپ تیسرے نمبر پہ, سمجھو حیات بیویاں جو تھی اس کے تیسرے نکاح کے اعتبار سے چوتھے نمبر پہ نکاح کے اندر آئی, یاد رکھیے. اور مائی عائشہ آلریڈی وہاں موجود تھی, اب جو ہے مائی سودا تھی, اور اس کے بعد یہاں آئی مائی حفصہ رضی اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں, یاد رکھیے. اور تھوڑا سا مائی عائشہ نے اس کو ناگوار ان پہ گزرا, کیونکہ وہ ان کو ڈر لگ رہا تھا کہیں نبی سے یہ مجھ سے زیادہ قریب نہ ہو جائے. مائی عائشہ کو ایک اور بار ایسی ڈر لگا تھا جب مائی صفیہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کیا تھا, چونکہ وہ دیکھنے دکھانے میں کافی خوبصورت تھے, ان کو تھوڑا سا اور خدشہ ہوا. ٹھیک ہے, اور یہ انسان کے نیچر میں ہے کہ وہ کسی ایک بیویوں اگر زیادہ ہو تو محبت کر سکتا ہے, لیکن انصاف میں کمی نہیں ہوں گی, لیکن محبت میں تو آپ نہیں بول سکتے کہ برابر بانٹ کے سب کو دو, اٹ از ناٹ پاسبل, یہ ممکن نہیں ہوتا انسان. بہرحال آئیے السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.